بسم الله الرحمن الرحيم بسم اللہ الرحمن الرحیم مصنف عبد میں حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا قول ہے کہ حاجی ہرگز فقیر نہیں ہو سکتا یعنی حج مقبول پر اللہ پاک معاش خوشحالی کاروبار میں وسعت برکت رسک میں برکت اللہ عطا فرماتے ہیں اور ایک روایت میں آتا ہے یہ روایت میں اوسط میں حدیث نمبر ہے چھ ہزار سیتیس اور اسی طرح کنز العمال میں بھی نقل کی گئی ہے جیسے داؤد علیہ السلام نے بارگاہ الہی میں عرض کیا کہ آپ کے بندوں کے لیے کیا بدلاؤ جب وہ آپ کی گھر کی زیارت کر یعنی حج کے لیے جو حاجی آئے تو آپ کی طرف سے ان کو کیا نعمتیں عطا کی جائیں گی ان کے لیے کیا فضیلتیں ہیں تو ارشاد ہوا اے دعوت، ہر زیارت کرنے والے کے لیے اللہ پر حق ہے کہ میں دنیا میں ان کو آفیت دوں گا یعنی حاجی کو اللہ پاک آفیت چین سکون عطا فرمائیں گے اور جب میری ان سے ملاقات ہوگی آخرت میں تو میں ان کو بخش دوں گا یعنی آخرت میں اللہ پاک بخشش کا وعدہ فرماتے ہیں دنیا میں آفیت کا وعدہ فرماتے. ہے. اتنی بڑی اللہ کی نعمت ہے لہذا اب ہم یہ بات دیکھ لیں کہ اگر ہم پر حج فرض ہے علماء اکرام سے پوچھ لیں کہ فرض ہونے کی کیا کیا شرائط ہے. اگر فرض ہے تو پہلی فرصت میں ہی ہم اس فرض کی ادائیگی کی فکر کریں بس اوقات شیطان ہمیں دھوکے میں ڈالتا ہے کہ پہلے بچی کی شادی کروا دی جائے اور شادی سے نمٹ جائے یا فلاں کام ہو جائے گھر اپنا ہو جائے تو پھر حج ادا کریں گے تو یقین جانے اس حج ادا نہ کرنے کی وجہ سے دوسرے بہت سارے کام رشتہ گھر کاروبار سارے کام اٹکے ہی رہ جاتے ہیں اب ہم ذرا غور کریں اگر ہم فرض حج کو اس لیے چھوڑ دیں کہ پہلے بچی کی شادی ہو جائے اس کے بعد تسلی سے ہم اچ پڑ جائے. اب اگر شادی ہو بھی جاتی ہے تو کیا گارنٹی ہے کہ شادی کے بعد بچی اپنے گھر میں خوش رہے گی ہو سکتا ہے کہ اللہ نہ کرے خدا ناخواستہ اس حج ادا نہ کرنے کی وجہ سے اللہ کے حکم کو توڑنے کی وجہ سے اس رشتے میں اتنی بے برکتی ہو کہ آئے دکھ کے لڑائی جھگڑے ناراضگی لاچاقیاں اور طلاق کی باتیں ہونے لگے تو جب بندہ اللہ کی ذات پر بھروسہ کر کے یقین کر کے اللہ کے حکم کو پورا کرتا ہے مثلا حج فرض ہو گیا اور فرض حج کے لیے بندے نے قدم اٹھایا تو اللہ پاک یقینا ضرور بے ضرور اس کے لیے اس کو فضیلتیں نعمتیں مرتبے سب کچھ اللہ عطا فرمائیں گے اور خاص طور سے جو رسق کا وعدہ ہے اللہ رسق پہ بھی کچھ عطا فرمائیں گے اور اللہ دیگر کام وہ بھی اللہ آسان فرمائیں, فرمائیں گے اور اسی طرح سے ایک بات یہاں پر یہ بھی سمجھ لینی چاہیے ہمیں یہ تو معلوم ہو گیا کہ حج کی برکت سے اللہ عطا فرماتے اب ہم نے سے اگر کوئی شخص حج کے لیے کیا اور حج کے بعد بھی اس کو مالی مسائل معاشی مشکلات پیش آ رہی ہے تو جبکہ اللہ کا وعدہ ہے کہ حج میں اللہ کو عطا فرماتے تو اس میں یہ سوچنا چاہیے کہ ایسا تو نہیں ہے کہ حج میں ہم سے کوتا ہی ہوئی ہو حج میں ہم سے کوئی کمی بیشی ہوئی ہو جس کی وجہ سے جو اللہ کے وعدے ہیں اس کے ہم مستحق نہیں رہے اللہ کے وعدے تو برحق ہیں لیکن ہم اس کے مستحق نہیں رہے تو ہم اپنی کمی کو کو دیکھ کر اللہ سے توبہ استغفار کریں اللہ سے معافی مانگیں کہ اللہ ہمارا حج قبول فرما لے اور اس پر جتنے انعامات ہیں رزق کا وعدہ ہے اللہ وہ ہمیں عطا فرمائے ہمارے لیے رزق کا دروازہ کھول لیکن اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم کسی شخص کو دیکھیں کہ وہ حج پہ گیا تھا اور حج کر کے آیا ہے اور حاجی ہونے کے باوجود اس کے لیے مالی تندرستی پریشانی مہنگائی مشکلات مہن سب میں میں جکڑا ہوا ہے اس کے بارے میں ہم یہ نہیں سوچ سکتے یہ نہیں کہہ سکتے کہ اس کا حج قبول نہیں ہوا لہٰذا اس کو یہ مالی مشکلات پیش آئیے اگر اس کا حج قبول ہو جاتا تو اس کو اللہ رزق عطا فرماتے میں برکت عطا فرماتے اس بارے میں دوسرے کے بارے میں ہم یہ معاملہ اللہ پر چھوڑ دو. کہ حج قبول ہوا یا نہیں ہوا یہ اللہ بہتر جانتے ہیں. تو ساری بات کا خلاصہ یہ ہے کہ حج بھی معاشی خوشحالی کا ایک بڑا سبب ہے اور اللہ پاک حج کرنے کی برکت سے اس کے دروازے کھولتے ہیں کاروبار میں مساجد برکت ترقی عطا فرماتے ہیں